السلام علیکم. یہ آج کل جو مری کے بائیکاٹ کی آپ لوگوں نے مہم چلائی ہوئی ہے، یہ بڑی زبردست مہم ہے اور بالکل صحیح چلائی ہے آپ نے. میں سول ہاسپٹل مری کا ایک ڈاکٹر ہوں اور لاہور کا رہنے والا ہوں. میں آپ کو ایک ایسا واقعہ سناتا ہوں کہ آپ کے کان کھڑے ہو جائیں گے اور آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ آئندہ سے مری میں کس طرح آنا ہے اور کیا کرنا ہے. ایک دن ایک میاں بیوی کو زخمی حالت میں لے کے آئے، ان کو فائر لگے تھے. وہ یہ جو چیئر لفٹ ہے پتریاٹا والی، وہاں پہ وہ تھوڑا سا آگے نکل گئے. شادی کے صرف 4 دن کے بعد وہ لڑکا اپنی بیوی کو لے کے گجرانوالہ سے ادھر آیا تھا. اس کی چوڑیاں اتارنے کی کوشش کی اس کی بیوی کی، وہ لڑکے نے آگے سے ریزسٹ کیا اور انہوں نے مری والوں نے اس کے اوپر فائرنگ کر دی. اور وہ لڑکا تو بیچارہ وہیں موقع پہ شاید مر چکا تھا، لیکن اس کی بیوی یہ سمجھ رہی تھی کہ یہ زخمی ہے. تو اس کے بعد وہاں پہ سے اس کو ایمبولینس پہ یا پتہ نہیں کس طریقے سے ہمارے پاس شفٹ کیا. وہ جب ہمارے پاس شفٹ ہوا تو وہ لڑکی تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد بیچاری، اس کو ایک ہی گولی لگی تھی اور اس کی تھائی پہ لگی تھی، یعنی کہ ٹانگ کے اوپر والے حصے پہ. تو وہ اتنی شدید زخمی نہیں تھی، بلیڈ کر رہی تھی لیکن اتنی زخمی نہیں تھی. وہ بیچاری ینگ لڑکی بار بار تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد یہ پوچھ رہی تھی کہ میرا خاون تو ٹھیک ہے نا، میرا خاون تو ٹھیک ہے نا، پلیز مجھے بتائیں میرا خاون تو ٹھیک ہے. اور یقین کریں اس وقت دل پھٹ رہا تھا، کیونکہ جب وہ یہ کوشچن کر رہی تھی اس وقت اس کے ینگ ہسبینڈ کا پوسٹ مارٹم ہو رہا تھا. مری سول ہاسپٹل کی جو مارچری ہے جس میں پوسٹ مارٹم کرتے ہیں، اس کمرے کو مارچری کہتے ہیں، تو اس کے اندر پوسٹ مارٹم ہو رہا تھا. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں سب لوگوں کو کہ آپ تو خالی یہ بتا رہے ہیں نا کہ مری والے مارتے ہیں کٹتے ہیں، جی یہ انہوں نے ایک بدماشی کا نیا سلسلہ شروع کر دیا ہے. یہ کام تو انہوں نے شروع کیا ہی کیا ہے، لیکن یہ کہ ساتھ میں یہ ہے کہ یہ اس طرح کے واقعات بھی ہو رہے ہیں جو آپ کو نہیں پتا، اور یہ لوگ چھپا جاتے ہیں. اس طرح کی باتیں منظر عام پہ نہیں آتی. تو برائے مہربانی مری کا بالکل بائیکاٹ کریں، اور اگر آپ نے شادی شدہ بندوں نے خاص طور پہ اگر اپنی وائف کے ساتھ ہنی مون کے لیے اس طرح آنا ہے تو اپنا اسلحہ وغیرہ ساتھ لے کے آئیں، اور بالکل جیولری وغیرہ پہن کے نہ آئیں، اور بالکل بڑے دھیان سے رہیں، اور جنگلات وغیرہ میں ادھر ادھر نہ نکلیں. میری آپ سے یہی ریکویسٹ ہے کہ مری میں اول تو آنا ہی چھوڑ دیں، پہلی بات تو بہتر یہی ہے، تاکہ ان کے ہوش ٹھکانے آئیں، کیونکہ ان کے پاس اور کوئی آپشن ہی نہیں ہے. ان کا روزگار ہے کیا؟ مری کے 90% جو لوگ ہیں ان کا روزگار آپ لوگوں کے ساتھ ریلیٹڈ ہے. مثال کے طور پہ یہ زیادہ تر وارڈ سرونٹ ہیں ہاسپٹلوں میں، ڈرائیور ہیں، یہ کیا نام ہے اس کا، یہ ہوٹلوں کے بیرے شہرے ہیں، اور یہ اس طرح کے کام گھٹیا کام ہیں سارے جو یہ لوگ کرتے ہیں. کوئی اچھی نوکری میں تو یہ ہے نہیں، نہ یہ پڑھتے ہیں نہ ان کو پڑھنا آتا ہے. اور اب ان کے اندر احساس کمتری اتنا زیادہ ہو گیا ہے کہ یہ باقی لوگوں کو جب دیکھتے ہیں نا کہ لاہور سے، گجرانوالہ، فیصل آباد یا مڈ پنجاب یا کہیں سے بھی لوگ آتے ہیں، تو ان کی دولت کو دیکھ کے یہ سڑ جاتے ہیں. اصل مسئلہ ان کا یہ ہے، محنت انہوں نے نہ پہلے کی ہے نہ اب کر رہے ہیں، اور صرف یہ اپنی جیلسی کی وجہ سے آپ لوگوں سے جیلس ہو کے اور آپ لوگوں کے کپڑے دیکھ کے، آپ لوگوں کی گاڑیاں دیکھ کے ان کو تکلیف ہوتی ہے، اور اب یہ لڑائی جھگڑے کرتے ہیں اور لوٹ مار کرنا شروع ہو گئے. تو یہ پہلے سیف ایریا تھا، اب یہ سیف ایریا نہیں رہا، تو کیا ضرورت پڑی ہے کہ اپنی فیملیوں کو بندہ لے کے یہاں آئے؟ کیونکہ زیادہ تر لوگ فیملی کے ساتھ آتے ہیں، اور ینگ لڑکے آتے ہیں، انہوں نے شرارتیں بھی کرنی ہوتی ہیں اور شور شرابہ بھی کرنا ہوتا ہے، اور قیمتوں میں بھی، کھانے میں بھی آپ کو پتہ ہی ہے جس طرح کا یہ کھانا کھلاتے ہیں اور جس طرح کے حالات ہیں ہوٹلوں کے. تو وہ تھوڑی سی بھی بات چیت اگر ذرا سی سختی سے یا کسی بحث مباحثے میں ہو جائے، یہ سارے اکٹھے ہو کے پڑ جاتے ہیں. تو بہرحال میں نے آپ کو یہ قصہ اس لیے سنایا اور یہ باتیں، اندر کی باتیں اس لیے سنائی ہیں کہ پریز کریں. اور پھر جو یہاں کی پولیس ہے وہ ساری ان سے ڈرتی ہے. وہ مری میں آپ جب آتے ہیں تو آپ دنیا کے کسی شہر میں اس طرح نہیں دیکھیں گے، پاکستان کے کسی شہر میں اس طرح نہیں دیکھیں گے کہ وہ جو ان کی ٹوٹی پھوٹی گاڑیاں یہ لے کے جی پی او چوک کے قریب کھڑے ہیں، وہ پوری انہوں نے یہ جو کشمیر پوائنٹ والی روڈ ہے وہ بھی آپ دیکھیں انہوں نے بلاک کی ہوتی ہے. نیچے جو روڈ جاتی ہے کلڈنا روڈ، وہ بھی انہوں نے بلاک کی ہوتی ہے. اور پولیس، یہ جو ٹریفک پولیس ہے، یہ ہر جگہ پہ اپنے قانون بنا کے بیٹھی ہے اور یہ سمجھتے ہیں یہ بڑے زبردست پولیس بن گئی ہے پنجاب کی، لیکن یہ مری کے لوگوں کو یہ پوچھ ہی نہیں سکتے. ان کی اندر اتنی جرت ہی نہیں ہے کہ یہ مری کے ٹیکسی ڈرائیوروں کو پوچھیں یا اسی طرح، کیونکہ یہ سارے اکٹھے ہو کے پڑ جاتے ہیں، پولیس والوں کو بھی پڑ جاتے ہیں، ڈاکٹروں کو بھی پڑ جاتے ہیں،
اور یہ جو باقی لوگ ہیں یہ سیر و سیاحت کرنے والے ان کو بھی آپ پڑ جاتے ہیں، تو یہ ان کا ایک طریقہ کار ہے۔ یا آپ کسی بھی سرکاری ملازم سے، جس طرح میں یہاں پہ ہوں، آپ کسی بھی سرکاری ملازم سے یہ پوچھیں کہ ان کا کیا بیہیویئر ہے اور ان کے گھروں کے حالات کتنے گندے ہیں، یہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ اور یہ اپنی اندرونی گند کا بدلہ آپ لوگوں سے لیتے ہیں جو آپ سیر کرنے آتے ہیں۔ تو برائے مہربانی، میں بڑا خوش ہوا ہوں کہ آپ نے یہ تحریک چلائی ہے۔ میں کہتا ہوں اللہ کرے کہ یہاں پہ یہ اجڑ جائے یہ شہر، اور یہاں کوئی بندہ سیر کرنے نہ آئے کرے۔ اور انہوں نے ان کے پاس تو سوائے یہ جو ویگنیں چلاتے پھرتے ہیں، ان میں سے چند ایک کی اپنی ویگنیں، باقی تو سارے کے سارے ڈرائیور کنڈکٹر ہیں۔ یہ ان کی اوقات ہی اتنی ہے، تو اگر آپ لوگ نہیں آئیں گے تو یہ بھوکے مریں گے۔ آج سے 40-50 سال پہلے جب یہ مری کے جو پرانے لوگ ہیں، وہ آپ ان سے پوچھ کے دیکھ لیں ان کے پاس ہوتا کیا تھا۔ ان کے پاس دو مرغیاں ہوتی تھیں، ایک اس نے انہوں نے بکری رکھی ہوتی تھی، اور بس یہ ان کی اوقات تھی۔ اور 99% کچے گھر تھے۔ یہ جب سڑکیں وغیرہ بہتر ہوئیں اور آپ لوگوں نے ادھر آنا شروع کیا زیادہ، تو اس کے بعد ان لوگوں کی حالت بہتر ہوئی ہے، اور ابھی بھی ان کے گھروں میں بڑی غربت ہے، بہت برے حالات ہیں ان کے۔ لیکن اب انہوں نے اپنے حالات بہتر تو کیے نہیں، نہ انہوں نے تعلیم لی ہے، نہ یہ پڑھتے ہیں، ڈرائیور کنڈکٹر قسم کی یہ قوم ہے ساری۔ اور بدلے لیتے ہیں یہ ان لوگوں سے جو یہاں پہ جاب کرنے آتے ہیں، یا جو یہاں پہ سیر و سیاحت کرنے آتے ہیں، اور ان سے جیلس ہو کے ان سے بدلے لیتے ہیں۔ تو بہرحال مسئلہ یہی ہے کہ برائے مہربانی جو واقعہ میں نے آپ کو سنایا اس کو بھی غور سے سنیں، اور اس طرح کے بے شمار اور واقعات ہیں۔ یہ انگریز یہاں سے کیوں بھاگے ہیں پتہ ہے آپ کو؟ پہلے یہاں انگریز ہوا کرتے تھے، وہ آرام سے رہتے تھے۔ انہوں نے ان کے ساتھ بھی حرامزدگیاں کرنی شروع کر دی۔ وہ ایک فیمیل تھی گوری، وہ بھی ہمارے ہاسپٹل میں آئی، اس کو انہوں نے چھری مار دی، اور اس کے بعد اس کے ساتھ بیچاری کے بہت کچھ ہوا۔ تو وہ پھر ان کو دیکھ کے وہ بھی بھاگ۔ تو بہرحال اب یہ ہے کہ میرے خیال میں تو یہاں نہیں آنا چاہیے۔ تھینک یو ویری مچ۔